खुदावन के बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 1 वर्स 1। ए थियोफिलस, मैंने पहला रसाला उन सब बातों के बयान में तसनीफ किया जो यीशु शुरू में करता और सिखाता रहा उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था रूह कुदस के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया। चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ बल्कि बाप के उस वादा के पूरे होने के मुंतजिर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया मगर तुम थोड़े दिनों के बाद रूह कुदस से बपतिस्मा पाओगे। आमीन। आज मैं थोड़ा 3-fold मिनिस्ट्री ऑफ द होली स्पिरिट और रूह कुदस के बपतिस्मे के बारे में बात करना चाहता हूँ, विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वर्स 4, और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर न जाओ बल्कि बाप के उस वादा के पूरे होने के मुंतज़िर रहो जिसका तुम मुझसे सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया मगर तुम थोड़े दिनों के बाद रूह कुदस से बपतिस्मा पाओगे। और ये खुदावंद का उनको वादा था। बैप्टिज्म ऑफ द होली स्पिरिट। अगर मैं आपसे पूछूं रूह कुदस का बपतिस्मा कब होता है? कुछ कह सकते हैं कि जब आप निजात हासिल करते हैं, और कुछ कह सकते हैं कि बाद में, या मुझे नहीं पता लेकिन मैंने पूरे दिल से तौबा किया और मुझे यकीन है कि मैं निजात पा चुका हूँ। तो क्या जिस तरह आप कह रहे हैं कि निजात मिलती है उसी वक्त रूह कुदस का बपतिस्मा मिलता है या उसके बाद? मैं आपको बताऊं हिस्टोरिकली यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं शागिर्दों को कि यरूशलेम में ठहरे रहो जब तक तुम्हें आदमी वाला से कुव्वत का लिबास यानी कि बैप्टिज्म ऑफ द होली स्पिरिट ना मिले। तो वो तो भी नेक्स्ट चैप्टर 2 में बात होगी रूह कुदस के बपतिस्मे की। हिस्टोरिकली अभी वो हुआ नहीं, इसका मतलब तो नेक्स्ट चैप्टर में बात है। तो इससे पहले जो थे बॉर्न अगेन नहीं थे। एक और बात, खुदावंद सलीब पर चले गए, मसलूब हुए, जिंदा हुए, ठीक है। उसके जिंदा होने के फौरन बाद यूहन्ना की इंजील 20वां बाब 19 आयत से गौर से सुनो। फिर उसी दिन जो हफ्ता का पहला दिन था, ये कौन सा दिन था? जब खुदावंद जी उठे उसी दिन जो हफ्ता का पहला दिन था, शाम के वक्त जब वहां के दरवाजे जहां शागिर्द यहूदियों के डर से बंद थे, यीशु आकर बीच में खड़ा हुआ और उनसे कहा तुम्हारी सलामती, और ये कहकर उसने अपने हाथों पसली को दिखाया। फिर शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए। यीशु ने फिर उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो, जिस तरह बाप मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूं। वर्स 22 वेरी इंपॉर्टेंट। ये कहकर उन पर फूंका और उनसे कहा रूह कुदस लो, रिसीव द होली स्पिरिट। जब आप निजात पाते हो, बॉर्न अगेन होते हो, फिर भी रूह कुदस मिल गया। खुदावंद ने जिंदा होने के बाद दोबारा उनको कहा रूह कुदस लो, रिसीव द होली स्पिरिट। ये क्या था? फिर कह रहे हैं ठहरे रहो जब तक तुम्हें आदमी वाला सा रूह कुदस ना मिले। ये बहुत ज्यादा समझने की जरूरत है हमें। अगर आप गौर करें तो ये जो यहाँ पे वर्ड्स यूज किए गए ना, he breathed his breath, और उनसे कहा रिसीव रूह कुदस लो। इंसान की पैदाइश कैसे हो? गौर कर, इंसान की पैदाइश कैसे हुई? हाँ, अगर आप चेक करें खुदाइश उसका 2 बाब उसकी 7वीं आयत में लिखा है, खुदा ने जमीन की मट्टी से आदम को बनाया, उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका तो इंसान जीती जान हुआ। He breathed into his nostril the breath of his life and man became the living being. फूंका। उससे पहले वो सिर्फ एक मट्टी का पुतला था, और जब उसने गुनाह किया तो क्या हुआ? वो रूह जो जिंदगी अंदर थी वो उसके अंदर मर गई। तो यहाँ खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि रूह लो, यानी कि फिर से जिंदा हो जाओ। एक तरह से वो जिंदगी खुदा ने दी। यूहन्ना की इंजील में एक और भी खुदा ने बात की, यूहन्ना 14 वर्स 6 to 17। और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे,
یعنی کہ خداوند کہہ رہے تھے کہ ابا کبھی تمہارے ساتھ نہیں ہے. یہ پہلے نبیوں کی طرح تھا کہ روح القدس ان کی مدد کے لیے تھا, ان کو کنونس کرنے کے لیے تھا اور خداوند کی طرف لانے کے لیے تھا. ٹھیک ہے, آگے لکھا ہے یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی ہے نہ جانتی ہے, تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے. خداوند نے جب شاگردوں کو اپنی موجودگی میں ہی جب 70 شاگرد بھی بھیجے, کہا جاؤ جا کے دنیا منادی کرو, تو ان کے ساتھ روح القدس بھی تھا. اس کے وسیلے سے وہ معجزات بھی کرتے, بدروہوں کو بھی نکالتے, شفا بھی دیتے, سب کچھ کرتے. لیکن ایک بات نہیں تھی, وہ کیا تھی؟ لکھا ہے تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا. دیٹ از فیوچر. یہ بات نہیں تھی, پرماننٹ والی بات نہیں تھی ان کے اندر. یہ پرماننٹ والی بات جو تھی یہ یوحنا 20 باب میں ان کے اوپر اس نے پھونکا. پھر خداوند کہتے ہیں روح القدس لو, تو دین روح القدس ڈیولپ انسائیڈ دیم. جی اٹھنے سے پہلے تک روح القدس ان کے ساتھ تھا, ان کے اندر نہیں تھا. جی اٹھنے کے بعد ان کے اندر, کیونکہ خداوند نے وہ سارا کام صلیب پر پورا کر دیا, اس کے بعد انہیں کہا نو روح القدس لو. تو یہ وہ بات تھی جو یہاں گئی, وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے, تمہارے اندر ہوگا. اب روح القدس تمہارے اندر ہے. یہ تھی کہ نجات جنہوں نے پائی ان کو ملا. لیکن آگے جو مین پوائنٹ جو پینتیکوس کی بات کی گئی تھی, اب اس پہ غور کرنا ہے ہم نے. وہ اعمال کی کتاب ورس 6 پہ آ جائے, لکھا ہے غور کرے گا. بس انہوں نے جمع ہو کر اس سے یہ پوچھا کیا خداوند کیا تو اسی وقت اسرائیل کو بادشاہ پھرتا؟ اس نے ان سے کہا ان وقتوں اور میادوں کا جاننا جنہیں باپ نے اپنے ہی اختیار میں رکھا تمہارا کام ہے. ورس 8 خاص غور سے سنیں, اس میں آپ سے 1-2 باتیں پوچھوں گا. لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے. اس میں روح القدس کا مقصد نجات دینا نہیں ہے. یہاں پر روح القدس کا نزول ہونا نجات دینا نہیں ہے. روح القدس پاؤ گے تو کیا ہوگا؟ تم قوت پاؤ گے, پاور. خدا نے کہا جس طرح باپ نے مجھے بھیجا میں تم کو بھیجتا ہوں, لیکن ٹھہرے رہو. تم نجات پا چکے ہو, تمہارے اندر روح, لیکن جب پاور آف دا ہولی اسپرٹ روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم کیا پاؤ گے؟ قوت. 3-fold منسٹری آف دا ہولی اسپرٹ یہاں پر کمپلیٹ ہوتی ہے. پہلے وہ جو آپ یسوع کو نہیں جانتے, خدا کی طرف سے روح القدس آپ کی زندگی میں آتا ہے, آپ نے کہیں کلام سن لیا, کوئی بات سن لی, تو آپ کو کنونس کرتا ہے وہ یہ ٹھیک ہے, یہ سچ ہے, یسوع نجات دیتا ہے, یہ ٹھیک ہے. یہ پہلے خدا کا روح آپ کو کنونس کرتا ہے, آپ شروع میں یہ کام کرتا ہے. پھر آپ توبہ کر کے بپتسمہ لیتے ہو, یسوع کو اپنا نجات ملتا ہے, خداوند کا روح آپ کے اندر آتا ہے. یہ ہے ایک عام کرسچن کی لائف. لیکن یہ خاص کام ان کے لیے جن کو خدا نے اپنی خدمت کے لیے چنا, جن کو خدا نے بھیجا. وہ خدا نے یہ نہیں بھیجا جاؤ بس جاؤ, انہیں کہا آئی گیو یو پاور. اس سے پہلے یروشلم نہ چھوڑنا, اس سے پہلے میرا کام کبھی نہیں کہ تم نہیں کرنا, ٹھہرے رہو, اسٹے, ویٹ فار می, ویٹ فار دا پاور آف دا ہولی اسپرٹ. قوت, کیونکہ اس کی قوت کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا. خداوند جب کسی کام کے لیے کسی کو بھیجتے ہیں, اس کو مقرر کرتے ہیں, تو وہ ایسے نہیں کہتے جا چلا جا, اس کے لیے ٹول دیتے ہیں. آپ کسی فوج میں بھرتی ہو جاؤ, آرمی میں, آپ کو ٹریننگ پوری دی جائے تو بعد کہنا چل جائے مشن پہ چلا جائے, وہ آپ کو سارے اکوپمنٹ دے گی, آپ کو وہ پورا لیس کر کے بھیجے گی تاکہ جا کے یو کین فائٹ. روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم کیا پاؤ گے؟ قوت. کس کے لیے؟ تاکہ انتہا تک میرے گواہ. Those want to serve him, جو جتنا زیادہ سرو کرنا چاہتا ہے اتنی ہی پاور اس کو ملتی ہے. اور یہ لفظ جو ہے, یہ فریز نازل ہونا, ایک اور بات نازل ہونا, روح القدس ساتھ ہونا, روح القدس اندر ہونا اور روح القدس نازل ہونا, 3 ڈفرنٹ باتیں ہیں. نازل اگر آپ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں جا کے پڑھیں تو بار بار آپ کو ملے گا, پروفٹ جو تھے, نبی تھے, روح القدس ان پر نازل ہوا اور انہوں نے جو بھی خدا نے ان کو حکم دیا اس نے روح القدس لی, پھر روح القدس واپس ہوا. روح القدس آتا, اب ان پر نازل ہوتا, خدا کے نبیوں پر اپنا کام کرواتا اور پھر واپس. انگلش میں آیا come upon you, fell upon you, اور یہ فریز بار بار آپ کو آگے ملے گا. اور یہ سیم لوگوں پر جو اس کی خدمت میں ایکٹیو تھے, مرنے کے لیے تیار تھے, ہر جگہ جانے کے لیے تیار تھے. پولس رسول جیسے لوگ جو پہلے اس کے لوگوں کو قتل کرنے میں, مارنے میں, اور جب یسوع کے لیے خدا نے کہا میں تجھے جتا دوں گا کہ میرے لیے کس قدر تو دکھ. پطرس اور اس کے شاگرد جو ڈرے بیٹھے تھے, بزدل تھے, جب روح القدس
उन पर नाजिल हुआ, द पावर ऑफ गॉड, तो दलेरी के साथ। और उस वक्त दलेरी उन्होंने दिखाई जब यरूशलेम मुसाफिरों से, पास ओवर से लोग आए हुए थे, हजारों लाखों लोगों से भरा पड़ा था, जहाँ पर कोई ऐसी बात करे तो पत्थर की भी जरूरत नहीं है, एक एक नहीं लगाते वो मर जाते। वहां वो दलेरी से खड़े होकर तो कलाम करता है, और उसका कलाम अपना नहीं था। पहली सरमन में कितने ईमान लाए? 3000। ये थी वो पावर, ये थी वो कुदरत। तो ये वो काम है जिसके लिए खुदा ने कहा कि तुम यरूशलेम से लेकर तमाम यहूदिया, सामरिया, बल्कि जमीन की इंतहा तक में गवाह हो गए। यहाँ रूह कुदस का मकसद बयान किया गया कि रूह कुदस जो दिया गया वो ऐसे नहीं, यू ऑलरेडी कन्वर्ट, यू ऑलरेडी क्रिश्चियन, क्योंकि वो पहले से ही बॉर्न अगेन थे, पहले नई पैदाइश पा चुके थे। लेकिन उस काम के लिए उनको जो जरूरी था वो कुव्वत चाहिए थी, वो पावर चाहिए थी, वो ताकत चाहिए थी, ताकि वो दलेरी से गवाही दे सके। कैसे उन्हें इतनी जल्दी दुनिया में कलाम की मनादी, जैसे मैंने कहा थोड़े से अरसे में, किस तरह? क्योंकि आज की तरह उनके पास ना तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी थी उनके पास, ना उनके पास आज जैसी चीजें थी, ना ही आज जैसे ट्रैवल के थे, ना मोटर गाड़ी, ना कार, ना जहाज, ना रेलगाड़ी जो आज हमें फास्ट इधर से इधर लेके जा सकते हैं। उनके पास ये कुछ भी नहीं था। ना उनके पास छापे खाने, प्रिंट प्रेस कोई नहीं थी, मीडिया कोई नहीं था, फोन कोई नहीं था, गैजेट कोई नहीं, गूगल नहीं था, नेट नहीं था, सैटेलाइट नहीं थी, रेडियो, टीवी, फेसबुक, ईमेल, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया कुछ भी नहीं था जो आज हमारे पास है। आज ये सारा कुछ होते हुए हम उतनी जल्दी दुनिया में नहीं पहुंच रहे। ये सब कुछ हमारे पास है। तो किस तरह उन्होंने कर दिया? उनके पास रूह कुदस की कुदरत थी, रूह कुदस की पावर थी, होली स्पिरिट की पावर थी। दैट वाज द रीजन ऑफ द बैप्टिज्म ऑफ द होली स्पिरिट ऑन पेंटिकॉस्ट हॉलीडे। उससे पहले मैं समझता हूँ कि वो सिर्फ मसीही बने, ईमानदार बने, बॉर्न अगेन हुए, लेकिन खिदमत के लिए खुदा ने उनको ये कुछ बख्शा कि इतने छोटे से 30 साल के अरसे में ना सिर्फ दुनिया तक पहुंचा बल्कि महलों तक पहुंचा। और इसके बाद इवन 3री सदी में कॉन्स्टेंटाइन के दौर में जो मसीही रिलीजन, क्रिश्चियन रिलीजन वाज द गवर्नमेंट रिलीजन। बेशक हम ये नहीं कहते कि वो बिल्कुल ठीक हुआ, लेकिन इन्फ्लुएंस, उसका असर ये हुआ कि बादशाह ने जो उस वक्त कॉन्स्टेंटाइन था, सारा मजहब जो है सरकारी मजहब क्या होगा, गवर्नमेंट का मजहब है क्रिश्चियन। ये इतनी जल्दी फैला कि गवर्नमेंट ने उसको कबूल कर लिया। और ऐसे लोग जो एक मामूली से देहात से उठे, छोटा सा ग्रुप, आपस में उनके झगड़े, आपस में एक दूसरे से जेलस, और मैं इधर बैठूंगा, मैं ये होगा, मैं इधर करूंगा, कौन क्या रुतबा पाएगा। आपको याद होगा कि इवन बाला खाने पर भी उनकी ये बहस होती रही। जब अर्ली कलीसिया के पहले 250 साल थे दुख से, तकलीफों से, परसिक्यूशन से और लहू से भरे पड़े, शहीदों के खून से। क्रिश्चियनिटी जो तारीख है, जो चर्च की बिल्ट है, जो फाउंडेशन है, इज ब्लड ऑफ द मार्टर्स, मसीहियों के खून से। इसके बावजूद वो उस थोड़े से अरसे में इतनी जल्दी खुदा का कलाम फैला। इस पॉइंट को हमें खास याद रखना है। तुम्हें कुव्वत मिलेगी, और कुव्वत मिलेगी किसके लिए? गवाही के लिए। खुशखबरी की मुनादी क्या थी? 3 चीजें थी उनके पास, खुदा की बादशाह। यही खुदा 40 दिन तक बताते रहे, किंगडम ऑफ गॉड, किंगडम ऑफ, और यीशु के नाम के वसीले से पावर ऑफ द होली स्पिरिट। ये थे 3 डायमेंशन ऑफ मुनादी। खुदा की किंगडम की मुनादी यीशु के नाम से और रूह कुदस के कुव्वत से, ये सारा कुछ हो सका। आज दुनिया में लोग सिर्फ यही समझते हैं कि जब आप बॉर्न अगेन होते हो तो उसकी निशानी है, क्या निशानी समझी जाती है? गैर जुबान। गैर जुबान इट्स ब्यूटीफुल गिफ्ट, बट ये बहुत सी नेमतों में से सिर्फ एक नेमत है, बहुत सी नेमतों में से एक नेमत है। ये निशानी नहीं है कि बॉर्न अगेन हो, ये एक गिफ्ट है, ब्यूटीफुल गिफ्ट है, जिसको भी खुदा ने दिया, खुदा उसको बरकत दे और इसको वो और ज्यादा इस्तेमाल करे, बढ़ाए। लेकिन अगर आप गौर करें तो लिखा है गैर जुबान का जो नेमत मिली है ये पर्सनल है, जाती है, आपकी अपनी पर्सनल जिंदगी के लिए है, कलीसिया की तरक्की के लिए नहीं है, कलीसिया की तरक्की के लिए और। इस गिफ्ट की सबसे बैड फैक्ट ये है कि जिनको ये गिफ्ट मिला है वो दूसरों को कमतर समझते हैं, ये उसकी बुरी बात है। अगर कोई ये समझे कि क्योंकि मुझे गैर जुबान का तोहफा मिला है तो दूसरे को नहीं मिला, वो कमतर है, तो वो खुद भी बेफल रहेगा। क्योंकि जो भी नेमत किसी को मिलती है, रूह कुदस नेमत देता है, वो किसी को प्राउड नहीं बनाता, घमंडी नहीं बनाता, बल्कि उसको हम्बल बनाता है, लविंग बनाता है, केयरिंग बनाता है।
اور اس بندے میں اگر یہ باتیں نہیں تو جتنا مرضی وہ کہے کہ مجھے یہ گفٹ ملا ہے، چاہے وہ پاسٹر ہو چاہے وہ عام شخص ہو۔ پالوس رسول کہتا ہے ساری نعمتوں کی آرزو رکھو، وہ منع نہیں کرتا۔ کرنتھیوں 13 چیپٹر یہ کرو یہ سارا کچھ، لیکن وہ کہتا ہے میں تمہیں ایک اور عمدہ طریقہ بتاتا ہوں، ایکسیلنٹ وے، مور ایکسیلنٹ وے بتاتا ہوں، اس سے بھی بہتر کہ تم یہ آرزو رکھو، یہ سارے وہ گفٹ گرماتا ہے۔ اس کے بعد وہ 13واں چیپٹر شروع ہوتا ہے، کرنتھیوں 13 باب۔ اگر میں یہ گفٹ رکھوں، یہ گفٹ رکھوں، محبت نہ یہ گفٹ رکھوں، یعنی کہ اتنا کامل ہو جاؤں، علم بھی حاصل کر لوں، اتنا چیریٹیبل ہو جاؤں کہ میں کہاں سونا چاندی بھی لے لو بلکہ میں اپنا جسم بھی جلا نہیں دے رہا، کہنا لیکن اگر محبت نہیں تو ابھی فضول ہے، بیکار۔ ایکسیلنٹ گفٹ کیا ہے؟ محبت۔ کہ غلطیوں میں جا کے تو وہ کہتا ہے روح کا پھل کیا ہے؟ 9 آپ کو گفٹ ملیں گے، لیکن سٹارٹ کیا ہے؟ دا گفٹ آف دا ہولی اسپرٹ کیا ہے؟ محبت، لو۔ اور لو سے سارا کچھ ڈرائیو ہوتا ہے آگے، تو لو ہی تو سارا کچھ ہے۔ لو کا ثبوت کیا ہے؟ محبت کا ثبوت کہ آپ کے پاس محبت کا گفٹ ہے، فرگیونس، فروتنی، حلیمی، برداشت۔ یہی ثابت کرتا ہے کہ یو ہیو دا گفٹ آف لو، محبت کا جواب۔ لیکن آج میں اس پہ یہاں پر اینڈ کروں گا۔ آج اگر ہمیں اس چیز کی کمی محسوس ہوتی ہے، آپ کے دل میں چاہت بھی ہے کہ میں کسی نہ کسی کو یسوع کے بارے میں بتاؤں، اور میں سمجھتا ہوں آپ سب کو یہ چاہت ہونی چاہیے، سب کو، صرف پاسٹر کو یا کوئی چرچ کے جو گروپ ہے ان کو نہیں۔ ایوری کرسچن شوڈ ہیو دس ڈیزائر، ڈیپ ڈیزائر ٹو پاس دس salvation, to tell somebody about this great salvation۔ تو اس کے لیے بے شک آپ کو اسٹڈی کرنی ہے، دعا کرنی ہے، لیکن you need power of the Holy Spirit۔ پھر آپ کو نہیں پتا کہ آپ کس طرح کسی پہ یسوع کی بات کھولو گے، کس طرح بیان کرو گے، کس طرح آپ کو خدا موقع دے گا، آپ کو دلیری دے گا، آپ کو حکمت دے گا، آپ کی زبان کو کنٹرول کر کے ایسے الفاظ، ایسی باتیں، ایسا کلام کہ آپ جب بعد بھی سوچو گے تو کہو گے یار یہ کس طرح ہو گیا، ہاؤ از ہیپن، میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا۔ تو خدا کا کلام یہی چاہتا ہے کہ صرف آسک، خدا سے مانگے کہ خدا میں تیری خوشخبری شیئر کرنا چاہتا ہوں، مجھے ایسی حکمت، ایسی جرت، ایسا حوصلہ دے، کیونکہ میں یہی چیزوں کی کمی پاتا ہوں۔ آئی نیڈ دیٹ پاور، پاور ٹو وٹنس، پاور ٹو ٹیل پیپل، بلیس می ود دس بیوٹیفل۔ میں اس کی اشد ضرورت محسوس کرتا، آئی نیڈ اٹ مور، یو نیڈ اٹ مور، اف یو ریئلی وانٹ ٹو گیو دس گڈ نیوز ٹو سم باڈی، اپنے کام پہ، اپنی فیملی کو، اپنے، اگر آپ واقعی آپ کے دل میں یہ چاہت ہے کہ یس لارڈ آئی وانٹ ٹو ایونجلائز، آئی وانٹ ٹو ٹیل پیپل، آپ اپنی کوشش سے، اپنے جوش جذبے سے کچھ نہیں کر سکتے، لیکن جذبہ ضروری ہے، ولنگنس ضروری ہے۔ جو جذبہ رکھتا ہے، جو جو چاہت رکھتا ہے، اس کو کیا چاہیے؟ جسٹ آسک، پوچھو۔ خدا نے کہا کہ تو مانگ، کھڑے ہو جائے، ہم اس کے لیے دعا کریں گے۔ لیکن آج خدا چاہتا ہے کہ آپ اپنے اندر یہ چاہت رکھے اور اس چاہت میں خداوند سے یہ پاور مانگے۔ آمین۔ لیٹس پرے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خداوند تیرا شکر، تیری حمد، تیری تعریف۔ خداوند تو نے سب کچھ ہمارے سامنے رکھ دیا، خدا تو نے کھول دیا ہے، تو نے یہ ممکن کر دیا ہے کہ ہم یہ پاور حاصل کر سکیں، یہ قوت حاصل کر سکیں، کیونکہ اس قوت کے بغیر ہم گواہی نہیں دے سکتے، ہم تیرے وٹنس نہیں بن سکتے، ہم کسی کے سامنے منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ لیکن آج میں خود آئی نیڈ مور اینڈ مور دا پاور آف دا ہولی اسپرٹ، پاور آف دا ہولی اسپرٹ ٹو پریچ، ٹو ٹیچ، ٹو ایونجلائز پیپل، مائی نیبرس، مائی سٹی، مائی سراؤنڈنگ ایریا، ویئر ایور آئی گو لارڈ، آئی وانٹ ٹو ٹیل پیپل، گیو می دیٹ بولڈنس، گیو می دیٹ پاور۔ Come upon me, Lord, come upon these children, Lord۔ آج جو تیرے بچے یہاں پر خداوند اس چیز کے لیے ترستے ہیں، چاہت رکھتے ہیں، eagerly waiting upon you، fill them, Lord، come upon them، اپنا روح نازل کر ان پر خداوند، نازل کر خداوند، تاکہ خداوند یہ وہاں تک پہنچ سکے جہاں تک اپنی حکمت، اپنی طاقت اور اپنے زور سے نہیں پہنچ سکتے۔ You can do that، your spirit can do that۔ Fill your people، fill your people، Lord۔ We beg you، we ask you، ہم تجھ سے مانگتے ہیں، ہم تیرے آگے گڑ گڑاتے ہیں خداوند، تو ہماری زندگیوں کو پاک روح سے بھر دے، نازل کر اپنے روح کو خداوند، تاکہ ہم اس آخری دور میں بڑھ چڑھ کر تیری خدمت کر سکیں، تیری منادی کر سکیں، تیری خوشخبری دنیا تک لے کے جا سکیں،
اور بہت سی روحوں کو تیرے پاس لانے کا سبب بن سکے، کیونکہ تیرا آنا جلد ہے۔ تھینک یو جیسس، تھینک یو ان جیسس مائٹی نیم۔